ہم لاتے ہیں آپ کے اور آپ کے بچوں کے لیے تعلیمی رہنمائی پر مبنی بے شمار ویڈیوز اور مختلف معلوماتی پروگرامز. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے اور ہماری لیٹسٹ اپ ڈیٹ سے آگاہ رہیے. نظم کے لیے سٹیج پر دعوت دینے جا رہا ہوں العرفان اسلامک سینٹر ینگ سکالر سکول شعبہ حفظ القرآن کی طالبات اعراف اور امی حدیقہ کو کہ وہ سٹیج پہ تشریف لائیں اور نظم پیش کریں اے میرے پیارے بابا جان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عراف ارشد ہے اور میں ینگ سکالر سکول العرفان اسلامک سینٹر شعبہ حفظ القرآن کی اسٹوڈنٹ ہوں. اے میرے پیارے بابا جان میرے دل میں ہے ارمان, میں بھی ینگ سکالر جاؤں گی بنوں گی میں حافظ قرآن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.